ब्रिक्स वज़राए ख़ारजा इजलास इस वक्त नई दिल्ली में मुनक़िद हो रहा है, जब आलमी सियासत एक बड़े बहरान यानी ईरान जंग के गिर्द घूम रही है। बज़ाहिर ये इजलास इक़्तिसादी ताउन और ग्लोबल साउथ के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए है, मगर दर हकीकत ये एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब ब्रिक्स खुद दाखिली तज़ादात का शिकार दिखाई देता है। भारत में इजलास की मेज़बानी महज एक रस्मी मामला नहीं, स्ट्रेटेजी के एतबार से सवाल भी उठा रही है। भारत एक जानिब मगरबी ताकतों ख़ुसूसन अमरीका और इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात मजबूत कर रहा है और दूसरी तरफ ब्रिक्स के अंदर एक मुतवाज़न पॉलिसी बरकरार रखने की भी कोशिश कर रहा है। क्या भारत की ये कोशिश कामयाब हो पाएगी? ब्रिक्स का बुनियादी मकसद आलमी मईशत में ग्लोबल साउथ की नुमाइंदगी को मजबूत बनाना और मगरबी इदारा जाती बालादस्ती को चैलेंज करना था, लेकिन वक्त के साथ साथ ये इत्तेहाद तकसीम का शिकार होता जा रहा है। ईरान की शमूलियत के बाद सूरत हाल मजीद पेचीदा हो गई, क्योंकि ईरान और मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे रुकन ममालिक एक ही ब्लॉक में रहते हुए एक दूसरे के मुखालिफ रहे हैं। ईरान अमरीका और इसराइल के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ इख्तियार कर रहा है, जबकि भारत, ब्राज़ील और बाज़ दीगर ममालिक मुहतात सिफारती रवैया अपनाए हुए हैं। इस तक़सीम ने मुश्तरका एलामियों और मुत्तफ़क़ा फ़ैसलों को मुश्किल बना दिया है, जैसा कि गुज़िश्ता इजलास में भी वाज़ेह हुआ, जब इख्तिलाफ़ात के बायस मुश्तरका एलामिया ही जारी नहीं हो सका। तवानाई का बहरान इस इजलास को मज़ीद हसास बना रहा है। आबना हुर्मुज़ की जुज़वी बंदिश ने आलमी तेल और गैस की तरसील को मुतासिर किया है, जिससे ब्रिक्स के कई रुकन ममालिक भी बराह रास्त मुतासिर हो रहे हैं। अब असल सवाल यह है कि क्या ब्रिक्स इस बढ़ती हुई जोग्राफियाई सियासत और अंदरूनी तकसीम के बावजूद एक मौसर आलमी ब्लॉक के तौर पर कायम रह सकेगा? अगर रुकन ममालिक ने अपने कौमी मफादात को इज्तिमाई मफादात पर तरजीह दी, तो ये इत्तेहाद एक अलामती फोरम तक महदूद हो सकता है। क्या सिफारती तवाज़ुन बरकरार रखकर ब्रिक्स आलमी ताकत के तवाज़ुन में अब भी कोई अहम किरदार अदा कर सकता है? यही जानने की कोशिश करते हैं। सवाल इस तरह से, मशरिक़ वुस्ता के बहरान के दरमियान भारत में होने वाला ब्रिक्स इजलास महज एक सिफारती इत्तेफाक या ग्लोबल साउथ की तरफ से तवाज़ुन की सिफारती कोशिश? शहजाद साहब, क्या भारत इस इजलास की मेज़बानी के जरिए अपने आप को गैर जानिबदार साबित करने की कोशिश में कामयाब हो जाएगा? एक फॉर्मल मीटिंग कहा जाए या कोई बैलेंस क्रिएट कर पाएंगे ममालिक? अभी आपने ब्रिक्स का जिक्र किया और इस वक्त दो मीटिंग्स हो रही हैं। एक जिसके आप ब्रिक्स का आपने जिक्र किया, जो भारत में हो रही है, और इस वक्त बिल्कुल एक छोटी सी खबर अखबार में छपी है, और साथ एक बहुत बड़ी जो मेन हेडलाइन है वो अमेरिका और चीन के दरमियान इस वक्त जो मामलात हैं, जो इस वक्त विजिट हो रहा है प्रेसिडेंट ट्रंप का, वो है। अब मुझे बताइए, इन दोनों में से किसकी अहमियत दुनिया के नज़दीक ज़्यादा है? कहाँ पर बड़ी फोकस है, ज़्यादा फोकस है? जाहिर है कि अमेरिका सदर के जो चीन का दौरा है, चीन और अमेरिका के बीच में जो मीटिंग है, वो बहुत वांग यी जो उनके वज़ीर ख़ारजा हैं, उनको इस वक्त इस ब्रिक्स की मीटिंग के लिए दिल्ली में होना चाहिए था। वो दिल्ली में तो नहीं है, वो तो इस वक्त कहीं और बैठे हुए हैं, बीजिंग में। इस अहमियत, तो इससे आपको पता लग जाता है कि कहाँ पे अहमियत। दूसरी बात, ब्रिक्स के ऊपर हमें ये देखना है कि ब्रिक्स ने जब से कायम हुई है अब तक क्या किया है। एक वक्त था जबकि इसके ऊपर एक थोड़ी सी एससीओ के बाद एक ब्रिक्स का मामला आया और इसके अंदर ग्लोबल साउथ को एंगेज करने की बात हुई, और वो हुआ। साउथ अफ्रीका आया इसके अंदर, और रूस, चीन, साउथ अफ्रीका, और उस वक्त उसका तल्लक अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर जो एक परमानेंट सीट्स थी उसके साथ भी था। तो मिला के दोनों तीनों चीज़ों को उन्होंने एक ऐसा रीजनल ग्रुपिंग बनाई जिसमें कि कुछ सपोर्ट हासिल की जा सकती है। और अक़वाम मुत्तहिदा कहाँ चला गया? वो भी तो बेचारा, आज हम ये बात कर रहे हैं कि उसकी दोबारा उसको एक लाइफ मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो जहाँ अक़वाम मुत्तहिदा नीचे गया, वहाँ पर परमानेंट मेंबरशिप जो थी सिक्योरिटी काउंसिल की, वो पीछे गई। वहाँ ब्रिक्स की अहमियत नीचे गई। आज जहाँ पे जंग हो रही है मशरिक़ वुस्ता में और बीजिंग में मुलाकातें हो रही हैं, वहां पे ब्रिक्स की अहमियत खत्म हो गई। तो बेशक आज भारत कोशिश करेगा कि इसके थ्रू कोई अपनी अहमियत दोबारा जता सके, लेकिन रोटेशनल होती है प्रेसिडेंसी, एक साल एक के पास, एक साल एक के पास। एक और चीज याद रखिए, ईरान के वजीर खारजा इस वक्त दिल्ली में मौजूद हैं ब्रिक्स के लिए एज एन ऑब्जर्वर। तो इसलिए उनका भी एक रोल है, बहुत इंपॉर्टेंट वहां पे मौजूदगी उनकी। अब वहां पे बैठ के जब जो चीन, अमेरिका, हिंदुस्तान के वजीर खारजा के साथ गुफ्तगू करेंगे या बाकी लोगों के साथ, तो वहां पे क्या पैगाम लेके आएंगे, किस किस्म का अपना रोल अदा करेंगे, वो लोग कैसे उनकी है उसको असर करेंगे उनकी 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 सोच के ऊपर। दूसरी बात, साथ ही साथ मोदी साहब यूएई के विजिट के ऊपर जा रहे हैं। अब मोदी यूएई जा रहे हैं और ये जो साहब है दिल्ली में ईरान वाले, तो अब आप देखिए किस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट्स हैं तमाम। तो पूरे का पूरा जो निज़ाम है इस वक्त, जो आलमी निज़ाम है, उसके अंदर इस वक्त एक बहुत तरह की जो वाइब्रेशन है, इस वक्त एक मूवमेंट है और ट्रांसफॉर्मेशनल है। इसको कहीं ना कहीं पे सेट होना चाहिए। इसलिए बार बार पहले मैं कह चुका अपने पहले जवाब के अंदर कि अमेरिका और चीन की मुलाकात बहुत ज्यादा अहम है। आज एक और मुसल्लस की बात हो रही है, ये भी क्योंकि मुसल्लस पे बहुत बात की जाती है।
کہ ہندوستان کو کھڑا کیا گیا چین کے خلاف. آج امریکہ کا صدر وہاں بیٹھ کے کیا کہہ رہا ہے کہ میرے لیے اس سے بڑے اعزاز کی بات نہیں ہے کہ میں بیجنگ میں آیا اور آ کے وزٹ کیا. تو سوال لوگ کر رہے ہیں کہ وہ جو بھارت کو کھڑا کرنا تھا چین کے مقابلے میں برابر میں، وہ کہاں بات. تو میرا خیال ہے بھارت کافی جگہوں پہ لوز کر چکا ہے، اور اس لیے یہ آپ کوشش تو کریں گے، لیکن ان کو مجھے نہیں لگتا کہ ان کی خارجہ پالیسی میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے. درست ہو گیا. رضا رومی صاحب، یہ مشرق وسطیٰ کی جنگ نے پورے کے پورے عالمی توازن پر ہی سوال اٹھا دیا، اور سب اسی پہ بات کر رہے ہیں کہ ایسے میں برکس کا آپ کو کوئی مستقبل نظر آتا ہے؟ ایرانی وزیر خارجہ وہاں بیٹھے ہیں. دیکھیے، ایران کو پہلے سے اس میں شامل کیا گیا تھا، اور پہلے وہ جاتے رہے میٹنگز میں، لیکن یہاں پر وزیر خارجہ کا ہونا اس لیے معنی خیز ہے کہ ایران کا اس وقت جو ایک بہت سنگین جسے کہنا چاہیے مسئلہ چل رہا ہے امریکہ کے ساتھ اور اسرائیل کے ساتھ، تو وہ یہ ایک پلیٹ فارم اور ایک فورم ملا ہے جہاں پر انہوں نے اراغچی صاحب نے کافی ساری باتیں بھی کہی ہیں امریکہ کے حوالے سے، اس جنگ کے حوالے سے اور امریکی پاور کے حوالے سے گلوبل سٹیج کے اوپر. دیکھیے، برکس ایک بہت اہم پلیٹ فارم ہے، لیکن مسئلہ یہاں پر وہی آ گیا ہے کہ برکس میں بھی جو دراڑ اور تقسیم اس وقت آئی ہوئی ہے، پچھلے بھی جو ان کا اجلاس تھا اس میں کوئی مشترکہ اعلامیہ سامنے نہیں آ سکا تھا، اور اس میں بھی ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہندوستان کا ہی اسرائیل کے ساتھ جو ایک پورا گٹھ جوڑ ہے. ابھی کچھ دن پہلے اسرائیل نے یہ دعویٰ کیا کہ اسرائیل کے جو وزیر اعظم ہیں نیتن یاہو، وہ خفیہ دورے پر یو اے ای گئے تھے، جس کو یو اے ای بار بار ڈینائی کر رہا ہے. حالانکہ وہاں کے جو مختلف اسرائیلی اکاؤنٹس ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا خود ذاتی طور پہ استقبال ہوا تھا، ان کو بہت ہی شاہی مہمان کی طرح، ایک بادشاہ کی طرح ٹریٹمنٹ دیا گیا تھا. تو یہ سب نامعلوم کہ کیوں یو اے ای اس کو ڈینائی کر رہا ہے، کیونکہ ان کا اتحاد تو اب ایک پوری دنیا جانتی ہے اس کے بارے میں، اور وہ خود بھی اس کا اعتراف کر چکے ہیں. تو یہ والا مسئلہ اس وقت وہ اوور شیڈو کر رہا ہے برکس کے جو معاملات ہیں. یو اے ای اور ایران کا ایک مسئلہ جو ہے، اور دوسری طرف یہ جو جنگ ہے اس میں جو مختلف پارٹیز کے مختلف ویوز ہیں. انڈیا کا تو ذکر ہوا، انڈیا خود فینس پر بیٹھا ہوا ہے، کوئی اس کی ایک پوزیشن نہیں ہے، بلکہ جو جنگ سے پہلے تو وہ اسرائیل کے ساتھ مکمل یگانگت اور یکجہتی کا اظہار کر چکا تھا ایک دن پہلے، اور اب وہ کوشش کر رہے ہیں کہ انڈیا والے تھوڑے سے اپنے آپ کو ڈسٹنس کریں. لیکن برکس میں ابھی فی الحال اس والے اجلاس میں کوئی اہم پیش رفت جو ہے وہ متوقع نہیں ہے، اور اس کو ٹھیک کرنے میں بھی فیوچر میں بھی کچھ وقت لگے گا. زیغم صاحب، جس طرح اوپر بات ہوئی برکس اوور شیڈو ہو رہا ہے، مشرق وسطیٰ بحران ہو یا جنوبی ایشیا کے تنازعات، کیا برکس گلوبل ساؤتھ کے کسی بھی اہم ایشو کو حل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، قابل ہے؟ ایک عہد، ایک دور ختم ہو رہا ہے لیکن ختم ہوا نہیں ہے. ایک نئے دور کا آغاز ہو رہا ہے لیکن وہ نیا دور ابھی آیا نہیں ہے. جو نئی دنیا، جو ایک نیا نظام ایمرج کر رہا ہے، اس کے ادارے ابھی اپنی شکل لے رہے ہیں. انہوں نے اپنی شکل لی نہیں ہے، ان کا کردار واضح نہیں ہوا. اس کے اندر جو ممالک شامل ہیں ان کی کمٹمنٹس کا لیول بہت فرق ہے. اس میں ایسے ملک بھی ہیں جن کی ٹانگیں ابھی دونوں جو کیمپس ہیں اس کے اندر ہیں. تو یہ ایک جو کثیر قطبی نظام ہے، ملٹی پولر سسٹم ہے، اس کے جو بہت سے انسٹیٹیوشنز اس وقت ایمرج کیے ہیں ان میں سے ایک ہے. مثال کے طور پر ایس سی سی او بھی ہے، ایشین انفراسٹرکچر بینک بھی ہے، اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ایسے ادارے ابھریں جو ڈپلومیسی کو بھی دیکھیں، جو اس کے ساتھ ساتھ معیشت کو بھی، نئی دنیا کی جو معیشت ہے اس کو بھی دیکھیں، پرانے جو معیشت کے جو ادارے ہیں ان کی جگہ لیں، اس کے ساتھ جیو پولیٹیکل بھی ان کی اہمیت ہو. درست. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ سب کردار ان اداروں نے لے لی ہے. مثال کے طور پر اس میٹنگ کو دیکھیے جو دلی میں ہو رہا ہے. اب اس میں خود جو میزبان صاحب ہیں، اب ان کی کتنی کمٹمنٹ گلوبل ساؤتھ کے ساتھ ہے، اس پر خود بھارت کے ماہرین کو سن کر دیکھ لیجئے. روس میں تو یہاں تک کہا جا چکا ہے کہ بھارت اس وقت جو ہے وہ ٹروجن ہارس ہے گلوبل ساؤتھ کا. یعنی وہ گلوبل ساؤتھ کے اداروں میں تو آ کے بیٹھتا ہے، لیکن جو اس کی وفاداری ہے، جو محبت ہے، جو تعلق ہے اور جو وہ مفادات سمجھتا ہے، وہ ابھی تک امریکہ کے کیمپ کے ساتھ ہیں. اس کا اصل تعلق ابھی تک یہاں نہیں جڑا. پھر ایک بہت بڑا امتحان آ گیا ہے، جیسے آپ نے ابھی کولیگز نے ذکر کیا کہ جو اندرونی مسائل ابھر کر سامنے آئے ہیں، اب انہوں نے چیلنج پیش کیا ہے نا کہ یہ ادارہ کتنے چیلنجز کا جواب دے سکتا ہے. جو یہ بھی موجود ہے، ایران بھی موجود ہے، کیا یہ آپس میں
کچھ تھوڑے سے معاملات سیٹل کرا سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. بہت مشکل ہے درست. کیونکہ مسئلہ ایران اور یو اے کا نہیں ہے. یہاں پہ مسئلہ ان کے ساتھ ہے جو باہر بیٹھے ہیں اور جو باہر والوں نے حملہ کیا ہے, غیر قانونی حملہ کیا ہے. ٹھیک ہو گیا زیرم ایک صاحب. برکس کے ایک ممبر پر کیا اس کے خلاف پوزیشن لے سکتا ہے؟ درست ہے. یہی سوال عامر صاحب, اگر برکس ممالک ایران کے مسئلے پر ایک مشترکہ موقف یا پوائنٹ آف ویو لینے میں ناکام رہتے ہیں تو کیا پھر اس اتحاد پر کے مستقبل پر سوالیہ نشان سمجھا جائے؟ حال پر بھی میرا خیال ہے سوالیہ نشان ہونا چاہیے. دیکھیں کہنے کو یہ 10 ملکوں کی میٹنگ ہے اور یہ 10 ممالک جو ہیں نا عائشہ, یہ دنیا کی 55% آبادی کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. دنیا کے 8 ارب لوگوں میں سے 4.5 ارب لوگ ان 10 ممالک کے اندر رہتے ہیں. تو بات تو سنجیدگی سے کرنی چاہیے, لیکن مجھے وہ مشکل ذرا اس لیے لگ رہا ہے ان کے بارے میں سنجیدگی سے بات کرنا کہ دیکھیں ایک تو اسٹرکچرل پرابلم تھی برکس کے اندر جب یہ 20 سال پہلی ان کی انفارمل میٹنگ ہوئی اور 16 سال پہلے جب ان کو فارملی انکارپوریٹ کر گیا. ایک تو وہی اسٹرکچرل مسئلہ اس کو بھی تھا جو یہاں پر ہمارے سارک میں تھا کہ جب ایک اتحاد کے 2 سب سے بڑے اور طاقتور ممالک جو ہیں وہ پولیٹیکلی اور جغرافیکلی وہ اگر ایک دوسرے کے حریف ہوں تو وہ اتحاد کتنی دیر تک آگے جا سکتا ہے یا کتنا فعال ثابت ہو سکتا ہے. پہلا اس کے اندر یہ ایشو تھا جو آپ کو آج بھی نظر آ رہا ہے. اور دوسرا اگر اس کا مقصد ایک آلٹرنیٹ فائنینشیل انسٹرومنٹ کریٹ کر کے اور گلوبل ساؤتھ کی مدد کرنی تھی جس کے اندر لیٹن امریکن کنٹریز کے بھی شامل ہیں, وہ ایک ایسے ماحول میں جب امریکہ بڑی کلیئرلی یہ بات کر چکا ہے کہ جس کو وہ امریکن ہیمسفیئر کہنا شروع ہو گیا ہے کہ بھئی نارتھ اور ساؤتھ امریکہ میں کسی قسم کی لیفٹ ونگ آئیڈیالوجی کی بالکل کوئی جگہ نہیں ہے, تو کیا کوئی تصور کر سکتا ہے کہ وہ چائنا کو کوئی ایسا فیصلہ کرنے دے گا جس کا براہ راست اثر اس کی اس پالیسی پہ ہو کہ ہم نے امریکن ہیمسفیئر کو لیفٹ ونگ آئیڈیالوجی سے بالکل پاک رکھنا ہے. سو میرا خیال ہے کہ یہ مستقبل میں شاید کوئی ایکسائٹمنٹ تھی جب یہ پہلی دفعہ بنا, کیونکہ پوٹینشیل تو ظاہر ہے کہ اس کے اندر all other things being equal پوٹینشیل تو بہت تھا, لیکن اب نہ تو اس کا کوئی حال ہے جی جو آج کی سمٹ میں ہمیں نظر آ رہا ہے, اور مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کوئی اس تو عامر صاحب آپ کی اسی بات پہ کنکلوڈ کرتے ہیں, مستقبل برکس کا دکھائی دے رہا ہے. آج کے لیے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.